بلوچستان میں قیمتی معدنیات کے ذخائر اور لاتعداد ایسے خزانے ہیں جو انسانی عقل سے بالاتر ہیں، اسی لیے بلوچستان میں عالمی ریشہ دوانیاں جاری ہیں۔ بلوچستان میں محرومی کا احساس اجاگر کیا جا رہا ہے، جس کا نتیجہ آج یہ نکلا ہے کہ بلوچستان سے علیحدگی کی آوازیں اٹھ رہی ہیں، اور ایسی ہی کچھ آوازیں بیرون ملک پہنچیں تو پاکستان سے دوستی کے علمبردار اراکین کانگریس اور ایوان نمائندگان نے بلوچستان کے حوالے سے قراردادیں پیش کر دیں۔ امریکہ پاکستان کے خلاف بلوچستان میں انسانی اور سیاسی حقوق کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے ایک مضبوط کیس کی تیاری میں مصروف ہے۔ امریکی کانگریس کی خارجہ امور کی کمیٹی نے پاکستانی فورسز پر انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے الزامات عائد کرتے ہوئے کہا ہے کہ بلوچستان چھوٹا سدا علاقہ ہے جہاں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ امریکی کانگریس میں جاری ایسی سرگرمیوں سے صرف نظر نہیں کیا جا سکتا، یہ ایک انتہائی حساس معاملہ ہے جس کا جلد از جلد پرامن حل نکالنا چاہیے تاکہ بلوچستان کے عوام کی محرومیاں دور ہو سکیں۔ بلوچستان کی اس صورتحال نے ہمیں محمد حمید شاہد کے افسانے برشور کی یاد دلا دی۔ محمد حمید شاہد پہلے قلمکار ہیں جنہوں نے سال ہر سال سے جاری بلوچستان کے اس مسئلے پر قلم اٹھایا ہے۔ محمد حمید شاہد کے اب تک 3 افسانوی مجموعے اور 1 کلیات، 1 ناول اور کئی تنقیدی مضامین کے مجموعے شائع ہو چکے ہیں۔ برشور بلوچستان کی قحط زدہ سرزمین کے پس منظر میں لکھا گیا ایک مکمل شہ پارہ ہے جو غربت کے ہاتھوں انسان کی تذلیل، بے توقیری اور عورت کی بے بسی کی تصویر ہے۔ انسان حالات کی چکی میں پستے پستے بھرے آٹے میں تبدیل ہو جاتا ہے، اس صورتحال کا عمدہ بیان اس افسانے میں موجود ہے۔ بلوچستان کے دیہی علاقوں کی غربت اور وہاں آباد لوگوں کی تصویر کشی کر کے محمد حمید شاہد نے افسانے میں ایک ایسے عنصر کا اضافہ کیا ہے جو بہت کمیاب ہے۔ یہ نیا اور دلسوز موضوع ہے۔ بلوچستان کی خوش سالی کی علامت کے پس منظر میں بلوچستان کے موجودہ سلگتے ہوئے حالات کی پیش بینی محمد حمید شاہد جیسا صاحب اسلوب اور صاحب ادراک قلمکار ہی کر سکتا ہے۔ محمد حمید شاہد کے پہلے مجموعہ کلام بند آنکھوں سے پرے کی پہلی کہانی برف کا گھونسلا میں چڑیا کی موت سے پیش کردہ تاثر نے کہانی کو اعلیٰ معیار عطا کیا ہے۔ برف کا گھونسلا پرندوں اور انسانوں پر مشتمل دو کنبوں کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں رہتے ہیں لیکن ان کی تقدیریں ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ محمد حمید شاہد نے حقیقت نگاری سے کام لیا ہے لیکن کہانی علامتوں کے ذریعے بیان کی ہے۔ محمد حمید شاہد کے افسانوں کے موضوعات کی وسعت اور اسلوب کی رنگ رنگی نے انہیں نہ صرف اپنے ہم عصروں سے علیحدہ کیا ہے بلکہ ایک منفرد اور نمایاں مقام عطا کیا ہے۔ گہرے اور عمیق مشاہدے نے ان کی کہانیوں میں عہد حاضر کی معاشرتی، ثقافتی اور تہذیبی زندگی کے نقوش کا بھرپور ابلاغ کرایا ہے۔ محمد حمید شاہد صرف کہانی کار نہیں ہیں بلکہ انہوں نے کہانی کار پر خود کو
ایک نقاد کی طرح مسلط کیا ہوا ہے. وہ اپنی کہانی کا ایک نقاد کے طور پر خود تجزیہ کرتے ہیں، کہانی کو اپنے من میں پکاتے ہیں اور پھر کرتاس پر بکھیر دیتے ہیں نپے تلے انداز میں. اس سلسلے میں وہ خود کہتے ہیں کہ میں پورے افسانے کو اپنے اندر بننے دیتا ہوں، پھر اس کو جزیات سمیت کاغذ پر منتقل کرتا ہوں. اس طرح ان کی کہانی کا تصور اور ٹریٹمنٹ ایک ساتھ ان کے ہاں وارد ہوتا ہے. منظرنامہ محمد حمید شاہد کے ہاں اتنے بھرپور انداز میں سامنے آتا ہے کہ قاری اس میں کھو کر خود کو اس منظرنامے کا حصہ محسوس کرنے لگتا ہے. عرض وطن پر 9/11 کے واقعے نے گہرے اثرات مرتب کیے ہیں. محمد حمید شاہد نے 9/11 کے پس منظر میں کئی افسانے تحریر کیے ہیں. لوتھ بھی اس سلسلے کی ایک کڑی ہے جسے ہندوستان میں اردو ادب کے نصابی ادب میں شامل کیا گیا ہے. لیکن محمد حمید شاہد کا ماسٹر پیس افسانہ سورگ میں سور ہے، جسے بجا طور پر دہی معاشرت کے مشاہدے، مخصوص الفاظ اور اصطلاحات کو علامتی مفاہیم کے ساتھ اس طرح پیش کیا گیا ہے کہ سعادت حسن منٹو، راجندر سنگھ بیدی اور انتظار حسین کے اسی ماحول میں لکھے گئے افسانوں کے مقابلے میں پیش کیا جا سکتا ہے. کہانی میں سوروں کی آمد، کتوں کی بہتات، بکریوں کی اموات اور مونگ پھلی کی کاش جیسی علامتیں استعمال کر کے عالمی استعمار کی مکرو سازش سے پردہ اٹھایا گیا ہے. آئیے اس افسانے کا. وہ کھڑکی والا سال بھلا کوئی کیسے بھول پائے گا کہ جس میں بیتلیں، کجلیاں، کموریاں اور ناچیاں ایک ایک کر کے موت کی اوڑھ لے رہی ہیں. بظاہر قدرے سب جان آنے والی بربری نسل کی ٹیڑھی ٹیڑھیاں بھی اس موت کی وادی میں کودنے کے بہانے تلاش کرنے لگی تھیں. تب جس طرح ہم نے اپنے ڈوبتے دلوں پر قابو پایا تھا وہ کچھ ہم ہی جانتے تھے. اسی پر چھوٹی پتلی دم اور بڑے ہوانے والی وہ سخت بیتل کی جسے ہم سب رسی کہتے تھے کھڑکی سے پھڑک گئی، اور کچھ ہی گھنٹوں کے اندر اندر موٹے سینگوں والی چتری، لٹکے ہوئے کانوں والی پوری اور تکون جیسے چھنوں والی لنگڑی پل کی پل میں بے سود ہو گئی. تب ہم پے در پے صدمات کے کلکتے تیل میں تلتے تھے، مگر ہماری روحوں پر حیاتی اپنے منموہنے پھولوں کی کلیاں بناتی تھی. ایسے میں آوازوں کا میلا سا لگ جاتا. اوئے فضلو، دیکھ اس مہمانی کا پنڈا گرم ہے، اسے ادھر لے جا. اوئے شریفے، وہاں چتری ماں کو کیوں ٹوئے جاتا ہے؟ ادھر آؤ اور اس بگی کے کھروں کو دیکھ، اس سنگھ کے اندر ورم آ گئے ہیں. میرو، نظامہ، خیرہ، شوقی، نامہ، چونی، ہم سب بھاگ بھاگ کر ایک ایک کے پاس پہنچے تھے. ہر ایک کا منہ کھول کھول کر دیکھتے، بدن ٹٹوتے، ہوانے ٹو کر اندازے لگاتے، ٹانگیں دوری کر کے کھروں کو گریزتے، دمنے اٹھاتے اور انگلیاں گھسیڑ گھسیڑ کر موت کی ان علامتوں کو بھی تلاش کر لیا کرتے تھے جو بظاہر نظر نہ آتی تھی. کھڑکی کی نشانیاں ہمیں کبھی نہ ملتی. اس مضیب مرض کی علامتیں ہیں بھی کیا، ہم کبھی نہ جان پائے. جب تک اندازے اس طرف جاتے، کھڑکی اپنا وار چل چکی ہوتی اور ہم پھڑکنے والی کو چھوڑ کر دوسروں کو بچانے میں لگ جاتے. جس کا تھوڑا سا جتھا گرم ہوتا، جس کے اٹھے ہوئے کان جھلکنے لگتے، یا پھر جو دانتوں کو بہم پیس رہی ہوتی، ہم اسے الگ کر دیا کرتے تھے. اس برس بھی ہمیں کھڑکی کی موتوں نے لتاڑ کر رکھ لیا تھا، مگر ہم اس برس بھی اتنے بے بس نہیں ہوئے تھے جتنا کہ بعد میں چھٹیوں والوں کے سبب ہو گئے. پہلے بے بسی ضرور تھی، لیکن ہمت ہی ٹوٹ جائے ایسی لاچاری اور بے کسی نہ کھڑکی والے سال، نہیں آنے والے برسوں. ہم کوئی نہ کوئی سبیل کر ہی لیا کرتے تھے. جب بکریوں میں سے کسی کی چال بگڑ جاتی اور اگلے دن پہلے سے بھی زیادہ لنگڑانے لگتی، کوئی اپنے کھر زمین پر جھٹک جھٹک کر مارتی، یا کسی کا بدن ڈھلکنے لگتا، کسی کے منہ میں سفید سفید چھالے نکل آتے، یا تھنوں کے سفید دانے پھٹ کر سرخ ہو جاتے، کسی کے منہ سے جھاگ اور رالے بہنے لگتی، یا کسی کے ہوانے کے حدود سوج جاتے،
دودھ کم نکلتا، مرنے والی بالیاں مر جاتی، جنہیں زندہ رہنا ہوتا انہیں ہم بچا لیتے، اکثر بہت زیادہ نقصان ہو جاتا، اتنا زیادہ کہ ہماری کمرے ٹوٹ جاتی، مگر یہی تو زندگی تھی۔ ہمیں یاد رہتا تھا کہ کس سال پیٹی کا حملہ ہوا تھا، کب منہ کھر آیا، گل گھوٹو اور ماتا نے کب پھیرا ڈالا تھا، چاندنی سے چشمہ کب پھینک تھی، سنگرینی سے کس کے سبب کس کس نے چرنا چھوڑ دیا تھا، کسے خارش ہوئی تھی، کون نمونیا سے مری، کس کے پھیپڑوں میں گرم پڑ گئے تھے اور ناک مکھی نے کسے اونچا دیا تھا۔ سردیوں کی یک بستہ راتیں ہوتی یا گرمیوں کی کھڑی دوپہریں، ہم ایک ایک لمحے کو، ایک ایک واقعے کو اور ہر ایک متاثر ہونے والی یا مر جانے والی کو یاد کرتے تھے، اور اسی موت کے کھیل میں سے زندگی کا چہچہا برآمد ہو جایا کرتا تھا۔ محمد حمید شاہد نے اس افسانے میں بھرپور جزیات نگاری سے کام لیا ہے۔ بنجر زمینوں کی ثقافت، وہاں کے معاملات، بکریوں کی اقسام اور ان کی بیماریوں کی تفصیلات، ایک جانب ان کی دیہی زندگی سے قربت کا پتہ دیتی ہے تو دوسری جانب پریم چند کے بعد احمد ندیم کے دھرتی پسند ہونے کے تناظر میں لکھے گئے ان کے یہ افسانے ہماری دیہاتی زندگی، وہاں کی طرز معاشرت، رہن سہن، طبقاتی نظام اور دیہات کی معصومیت کے جیتے جاگتے مرقے ہیں۔ نسبتاً کم دہی علاقے میں جنم لینے والے محمد حمید شاہد کے دل و دماغ پر دیہات کا جو رنگ چڑھا ہوا ہے، اسے فیصل آباد کی زرعی یونیورسٹی کے زرعی ماحول نے دوبادشاہ کر دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی افسانہ نگاری سے مٹی کی سوندھی سوندھی خوشبو نہیں نکل سکتی۔ آئیے محمد حمید شاہد کے افسانے سرگ میں سوہر کی مزید چند جھلکیاں دیکھتے ہیں۔ عادت یہ خوب موثر تھی اور ہم خوش تھے کہ ہم نے تقریباً ان پر قابو پا ہی لیا تھا، مگر خوبیوں والوں نے ہمارے سارے حوصلے چھین لیے تھے۔ ایک ایک بکری کو بیماری سے، بگیاڑوں سے اور موت کے منہ سے بچانے والے ہم سب بے بس ہو چکے تھے۔ کبھی ہم مستقل دکھوں سے مقابل ہونے میں ہما وقت مصروف رہتے تھے اور آپ بے بسی کی فرصت ساری مصروفیت پر غلبہ پا گئی تھی۔ مونگ پھلی کی کاٹ بجائے خود زیادہ مصروفیت کا مشغلہ نہ نکلا۔ پہلے وقت جب اتار ہموار کرنا پڑا تھا، اپنے اپنے نام کھتوئے گئے خطروں کے حساب سے کھیتوں کی اگر حدیں بنائی گئی تھیں، کھیتوں کے اندر آ جانے والے کیکڑوں، بیریوں، جڑبیریوں اور کنیروں کو کاٹ کاٹ کر پلنگ بنانے کے لیے ان کے ٹوٹے کیے گئے تھے۔ ہل چلا کر کھپل اور مرغا کو جڑوں سے اکھیڑا گیا تھا اور جھاڑا ایک جگہ اکٹھا کیا گیا تھا۔ بس وہ پہلا ورق بھی شاید شریف مصروفیت والا نکلا۔ یہی پہلا ورق بکریوں کے پیٹ بھر کر چرنے کا آخری سال بن گیا تھا۔ وہ درختوں کے اترنے والے سب پتوں سے لدی چھانگوں پر منہ مارتے ہوئے یا اکڑی ہوئی نرم نرم جھاڑیوں کو جبڑے میں چباتے اور ڈھیروں کی صورت پڑے گاڑے کو چرتے ہوئے ہمیں اس بات کا احساس تک نہ دلا پائی تھی کہ آنے والے سالوں میں ان کی بکریاں خالی بھگوان رہیں گی، حتیٰ کہ وہ خود بھی نہ رہیں گی۔ تاہم ہمارے پیٹ چربیلے ہونے شروع ہو گئے اور عجب طرح کی فرصت نے ہمیں ہمارے وجودوں میں کہلی کا بے لذت پانی بھر دیا تھا۔ مونگ پھلی کی کاٹ کے بعد سے لے کر زمین رنگ پھلیاں بننے تک ہم فارغ رہنے لگے۔ پھلیاں بنتی تو ہم بلوں کو تلاش کر کے ان میں زہریلی دوا ڈالتے۔ یہ بھی کوئی ایسی مصروفیت نہ نکلی تھی کہ ہمارے وجودوں میں زندگی کی ہمک بھر دیتی۔ زیادہ بہت جلد ٹوٹ جایا کرتے، کھاٹے لمبی کرتے اور اب تک پکے ہو چکے گھروں کے دبی چھایوں میں دراز ہو جاتے۔ ہمیں کسالت میں جکڑے رکھا اور ٹوٹنے والے قدر بڑھ گئے کہ کتوں کی خاطر کا تعداد بڑھا دینا پڑی، اور اب یہ ہو چکا ہے کہ کتے بہت زیادہ ہو گئے، بہت زیادہ اور بہت کبھی، اتنے زیادہ کہ ہمارے حصے کا رزق بھی کھا جا رہے ہیں، اور اتنے کبھی کہ ان کی زنجیریں ہماری ہتھیلیوں کو چھیل کر ہمارے ہاتھوں سے نکل جاتی ہیں۔ یہ کتے ہمارے کھیت اجاڑنے والوں کے عادی ہو گئے ہیں، عادی خوف خوف زدہ یا ان ہی جیسے۔ ممکن ہے ان قریبوں کے بار بار بدن تان کر کھڑا ہو جانے کے سبب کوئی فہم ان کے دلوں میں سما گیا ہو۔ معاملہ کچھ بھی ہو، صورت احوال یہ ہے
کہ سوفنی والوں کو غراوٹوں کی اوٹ میسر آ گئی ہے، اس پہ دور کھڑے فقط غرائے جاتے ہیں، ہم سے زخمی ہتھیلیوں میں بلم بچیاں اور کلہاڑیاں تھامی ہی نہیں جا رہی۔ رضا صدیقی کو اجازت دیجیے، ایک نئی کتاب کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔